अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। और आज मैं आपके लिए जो टॉपिक लेकर आई हूँ, जो मौजू आज का है, वो एक हदीस है। और ये मैंने इसलिए भी सोचा कि हदीस के आज हम थोड़ा डिस्कस करें और हदीस के मुतालिक बात करें, क्योंकि देखिए रमज़ान का महीना है और रमज़ान में हमें कोशिश करनी चाहिए हम ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां करें, ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करें और अच्छे काम करें और अहादीस मुबारका पढ़ें और उस पर अमल करने की कोशिश भी करें। तो इसलिए आज मैं ये मौजू लेकर आई हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप मेरी वीडियो पूरी देखेंगे और जो उस पर फिर डिस्कशन होगा, थोड़ा ज़्यादा हदीस होगी, उसका तर्जुमा पे तशरीह होगी, तो आप उसको मेरी वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको वही पता चले कि इस पर क्या बात की जा रही है और हम थोड़ा समझने की कोशिश करें। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मुझे मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मुझे कमेंट ज़रूर दिया करें ताकि मुझे पता चले कि वीडियोस कैसी हैं। ठीक है, तो चलें अब हम स्टार्ट करते हैं। क़ौल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अद्दुनिया सिज्नुल मोमिन व जन्नतुल काफिर। इसका मैं तर्जुमा आपको बताती हूँ। और तर्जुमा क्या है? रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया मोमिन के लिए कैद खाना है और काफिर के लिए बहिश्त है, यानी कि काफिर के लिए जन्नत है। तो अब ये जो हदीस हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई है, इसको अगर हम इसका मफ़हूम देखें और इसकी अगर हम तशरीह पे जाएं तो ये हमारी सामने पूरी ज़िंदगी पे मुहित है। ये हदीस कि दुनिया जो है, जब अल्लाह ताला ने इन आदम को बनाया, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बनाया और फिर जब उन्हें दुनिया में भेजा, जब अल्लाह ताला ने इरादा किया कि दुनिया को बसाया जाए, तो अल्लाह ने दुनिया में जब इंसान को भेजा तो उसके साथ अहकामात भी भेजे, उसके साथ कुछ कवानीन भी भेजे, कुछ पाबंदियाँ भी भेजी, कुछ उसूल भी भेजे और उसको ये बताया कि जनाब ये करोगे तो जन्नत मिलेगी और ये करोगे तो दोज़ख मिलेगी। कौन से गुनाह के काम है, कौन से सवाब के काम है, ज़िंदगी कैसे गुजारनी है और अपनी आखिरत की तैयारी कैसे करनी है। तो ज़ाहिर है जो अल्लाह का बंदा होगा, जो मुसलमान होगा, जो पैगम्बरों को मानता होगा, अल्लाह के अहकामात पे चलता होगा, वो इंसान इस चीज़ को फॉलो करेगा, क्योंकि अल्लाह ताला ने 1,24,000 या इससे भी ज़्यादा पैगम्बर भेजे। तो पैगम्बर अल्लाह ने इसीलिए भेजे ना कि जब दुनिया अल्लाह ताला ने बसाई तो अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ़ जगहों पे मुख्तलिफ़ पैगम्बर भेजे कि लोगों की इस्लाह करें, लोगों को बताएं कि रब कौन है और किस तरह से हमें ज़िंदगी गुजारनी है, शरीयत लेकर आए। तो जब उस चीज़ पे, उस शरीयत पे हम लोग अमल करेंगे, तमाम इंसान अमल करेंगे और जैसे कि अब हम लोग हैं कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वाले हैं, हुजूर के उम्मती हैं, हम मुसलमान हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो अब हम लोगों को ज़िंदगी कैसे गुजारनी है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि दुनिया जो है वो मोमिन के लिए क्या है? कैद खाना और काफिर के लिए जन्नत। तो जो इस दुनिया को कैद खाना समझेगा, यानी कि जो उन रूल्स पे चलेगा जो अल्लाह ताला ने बता दिए कि कौन से गुनाह हैं, कौन से सवाब हैं, कौन सी हुदूद हैं, उन हुदूद को हमें क्रॉस नहीं करना, हमें हराम चीज़ इस्तेमाल नहीं करना, हमें हराम काम नहीं करना, हमें हर चीज़ हलाल करनी है, हलाल चीज़ खानी है, हलाल तरीक़ों पे चलना है, हमें इबादत करनी है, हमें मामलात दुरुस्त करने हैं, हमें हुकूक़ अल्लाह अच्छी तरह निभाने हैं, हमें हुकूक़ुल इबाद अच्छी तरह निभाने हैं। दुनिया में रहने का तरीक़ा भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखा दिया और रिश्ते किस तरह निभाने हैं और इबादत किस तरह करनी है वो भी हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखा दिया और करके दिखा दिया। तो अब हमें दुनिया में किस तरह रहना है? पाबंदियों के साथ रहना है, जो कि कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा खलती भी हैं, क्योंकि इंसान है, नफ्स है, शैतान के बहकावे में बहुत आ जाते हैं। तो अल्लाह हमें माफ़ करे कि हम लोग बहुत सारे उन अहकामात को समझते हैं कि हम कैसे करेंगे, मुश्किल लगता है। हालांकि अगर उन अहकामात पे हम चलें तो ये दुनिया हमें ऐसे ही लगेगा जैसे कैद खाना है, क्योंकि हम उन पाबंदियों को, उन रूल्स पे अमल करेंगे तो हमें लगेगा बस यहाँ पे तो चंद रोज़ा ज़िंदगी है, बस यहाँ से अब हमें जाना है। जैसे कोई बंदा कैद खाने में होता है ना, सज़ा हो जाए और वह कैद में होता है, तो वहाँ घर बसा के थोड़ी बैठ जाता है ना, उसे वो जगह अच्छी लग रही होती है, वो उसकी पूरी कोशिश होती है कि मेरी सज़ा पूरी हो और मैं यहाँ से जाऊँ, अपने घर जाऊँ, सुकून की जगह पे जाऊँ। तो जो मोमिन है, क्योंकि उसकी सुकून की जगह तो अल्लाह के पास है, जन्नत में है, तो उसको, उसके लिए ये दुनिया जो है
وہ ایک طرح سے قید خانہ ہوگی. وہ کہے گا بس جتنی میری زندگی ہے میں اسے اچھی طریقے سے گزار لوں، اللہ کے احکامات کے حساب سے گزار لوں اور گناہوں سے بچتے ہوئے گزار لوں. چاہے مجھے دنیا کچھ بھی کہتی رہے، چاہے مجھے دنیا میں کچھ بھی تکلیفیں ہوں، لیکن میں اللہ کے احکامات کے حساب سے زندگی گزاروں. کیونکہ مجھے ایک دن مر جانا ہے اور مرنے کے بعد کی زندگی ہمیشہ ہمیش کی ہے، اور آخرت جو ہے وہ میرا جنت ٹھکانہ ان شاء اللہ تعالیٰ ہوگا. تو جب مسلمان یہ سوچتا ہے، مومن یہ سوچتا ہے، تو اس دنیا کی زندگی کو کوئی اہمیت نہیں دیتا اور اچھی طریقے سے دنیا کی زندگی کو گزار کے اور اللہ کے پاس چلا جاتا ہے. کیونکہ اسے پتہ ہے مجھے یہاں ہمیشہ نہیں رہنا، یہ عارضی جگہ ہے، جگہ دل لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے، تماشا نہیں ہے. لیکن جو کافر ہوگا، جو اللہ کو نہیں مانتا ہوگا، جو پیغمبروں پہ ایمان نہیں لاتا ہوگا، جس کو کوئی خوف نہیں ہوگا، جس کا آخرت پہ یقین نہیں ہوگا، وہ کیا کرے گا کہ وہ اس دنیا کو ہی سب کچھ سمجھے گا اپنے لیے. وہ اس کے لیے دنیا ہی اس کی جنت ہے. تو وہ یہیں کے لیے جد و جہد کرے گا، یہیں کے لیے کوشش کرے گا، یہیں پیسہ کمائے گا، یہیں شہرت چاہے گا، یہیں ہر کام کرے گا دنیا کے لیے. عیش و مستی میں پڑا رہے گا، یہاں کی لذتوں کو اٹھائے گا، گناہ ثواب میں کوئی تفریق نہیں کرے گا، کیونکہ وہ اللہ کو نہیں مانتا، وہ یوم آخرت پہ یقین نہیں رکھتا، اسے نہیں پتہ جنت دوزخ کیا ہے. اس کے لیے دنیا ہی اس کی جنت ہے. چاہے وہ جائز طریقے سے کما لے، چاہے ناجائز طریقے سے کما لے، دنیا ہی اس کے لیے سب کچھ ہوتی ہے. تو اسی کو بہتر سے بہتر بنانے کے چکر میں رہتا ہے. اس میں وہ حرام حلال کی بھی تمیز نہیں کرتا، گناہ ثواب کی بھی تمیز نہیں کرتا، اور وہ کیا کرتا ہے کہ اپنی ساری صلاحیتیں اور ساری کوششیں صرف اور صرف دنیا کمانے میں، مال کمانے میں خرچ کر دیتا ہے. وہ کہتا ہے بس میری زندگی ہے، میں اپنے حساب سے گزاروں گا، مر گیا تو مر گیا. اس کا عقیدہ آخرت پہ نہیں ہوتا، کیونکہ جب وہ رب کو ہی نہیں مانتا، اللہ کو ہی نہیں مانتا اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہی نہیں مانتا، قرآن کو ہی نہیں مانتا، تو پھر وہ آخرت کے عقیدے کو کیا مانے گا. تو اس کے لیے یہ دنیا ہی جنت ہوتی ہے، اس کو ہی جنت سمجھتا ہے اور وہ اس کو بہت اچھے سے اچھے گزارنے کی کوشش کرتا ہے، چاہے جس بھی طریقے سے ہو. تو اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ دنیا جو ہے وہ کافر کے لیے بہشت ہے، کافر کے لیے جنت ہے، اور مومن کے لیے یہ دنیا قید خانہ ہے اور کافر کے لیے یہ دنیا بہشت ہے، کیونکہ وہ اسے ہی سب کچھ سمجھ رہا ہے. تو ساری کوششیں، ساری کاوشیں وہ اسی کے لیے کرتا ہے. پھر کیا ہے کہ جس طرح کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ مسلمان جو ہیں وہ جنت میں جائیں گے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے والے جنت میں جائیں گے. وہ بات ہے کہ اپنا اپنا حساب کر کے جائیں گے، جو گناہ کیے ہیں اس کی سزا بھگتیں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب پہ رحم کرے، اپنا کرم کا معاملہ کرے. لیکن یہ تھوڑی کہ مسلمان ہیں تو کتنے گناہ کر لیں تو ہم بخشے جائیں گے، ایسی بات نہیں ہے. پہلے اپنے اعمال کی سزا بھگتیں گے، پھر انشاءاللہ امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جنت میں بھیجے گا. لیکن جو کافر ہیں، جو اللہ کو نہیں مانتے، جو ایمان ہی نہیں لاتے، ان کا کوئی حصہ نہیں ہے جنت میں. ان کا حصہ پورا پورا جہنم میں ہے، اور وہ دوزخ میں جانے والے لوگ ہیں، کیونکہ وہ رب پہ یقین ہی نہیں کرتے، رب پہ ایمان ہی نہیں لاتے. تو اسی لیے ان کے لیے دنیا ہی جنت ہے. وہ جو کوشش و کاوش کرتے ہیں اللہ اس کا بدلہ انہیں دنیا میں ہی دے دیتا ہے. ان کا آخرت میں کوئی حساب نہیں ہے، کوئی انہیں بدلہ نہیں ملے گا علاوہ جہنم کے. اور مومن مسلم کے لیے یہ ہے کہ اگر وہ کوشش کرتا ہے اللہ کے لیے اور اچھی طریقے سے زندگی گزارتا ہے، رولز کو فالو کرتا ہے، نیک انسان ہوتا ہے، تو اللہ اس کی دنیا بھی اچھی کرتا ہے اور اللہ اس کی آخرت بھی اچھی کرتا ہے. اور اللہ کا وعدہ ہے کہ جنت تمہارے لیے بنائی ہے. تو یہ جو آج حدیث ہے اس کو میں نے کوشش کی کہ میں آپ کو اچھی طریقے سے تھوڑا سا ڈیفائن کروں، تھوڑا تشریح کروں کہ دیکھیں حدیث ہم لوگ پڑھتے ضرور ہیں اور پڑھنی بھی چاہیے، بہت ثواب ملتا ہے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پڑھنی چاہیے، درود بھیجنا چاہیے. اور یہ رمضان کا مہینہ ہے، جتنے ہم نیک کام کر لیں اتنے ہی اچھا ہے. اور لیکن حدیث کو صرف پڑھنا یا اس کے ترجمے کو پڑھنا ہی کافی نہیں ہوتا. حدیث کو پڑھ کے اس کو سمجھنا چاہیے کہ اس حدیث میں بتایا کیا جا رہا ہے، کیونکہ ہمارے لیے تو ہے یہ احادیث مبارکہ. اور پھر اس پہ ہمیں عمل بھی کرنا چاہیے. صرف پڑھ کے رکھ دینا اور اس پہ درود پڑھ لینا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ، یا قرآن پاک کو صرف پڑھ لینا اور چوم کے اوپر رکھ دینا، کیا ہماری ذمہ داری پوری ہو جاتی ہے؟ نہیں.
ہماری ذمہ داری جب پوری ہوتی ہے جب ہم اس کو پڑھیں، سمجھیں اور پھر اس پہ عمل کریں، عمل کرنے کی کوشش کریں اور پھر دوسروں کو بھی بتائیں. پہلے خود عمل کریں، پھر اس کی تبلیغ کریں، آگے لوگوں تک پہنچائیں اگر کوئی نیکی کی بات ہمیں پتہ چلی ہے تو امید کرتی ہوں کہ یہ حدیث جو ہے یہ آپ کو یاد ہو جائے گی اور اس کا مطلب مفہوم بھی آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. اور اب ہم سب انشاءاللہ آج سے کوشش کریں گے کہ اس حدیث مبارکہ پر عمل کریں. اللہ آپ کو خوش رکھے، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.